अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ रुखमा इरफान मलिक। आज के इस वीलॉग में आपको खुश आमदीद कहना चाहूँगी। नाज़रीन, आज के इस वीलॉग में 5 दिलचस्प ख़बरें आपके साथ मैं शेयर करने वाली हूँ, जिनमें सबसे पहली ख़बर रजब भट्ट के हवाले से है। इनकी वालदा को हार्ट अटैक हुआ। रजब भट्ट जो कि यूके में थे, अब पाकिस्तान वापस आ गए हैं, लेकिन पाकिस्तान आकर इन्होंने अपनी लोकेशन रिवील नहीं की है। अपने घर क्यों नहीं गए, ये तमाम चीज़ें। इसके साथ साथ मीरा सेठी की तलाक के बाद एक और अदाकारा ने अपनी तलाक का इंकशाफ किया है। जी हाँ, ये अदाकारा कौन है ये भी आपके साथ शेयर करेंगे। साथ ही साथ दुनिया टीवी का प्रोग्राम मज़ाकरात, इसमें फरहा सादिया ने शिरकत की, जो कि एक ज़माने में बहुत मशहूर मॉर्निंग शो होस्ट हुआ करती थी। और इनकी चौथी शादी पर इनकी औलाद ने आखिर बगावत क्यों की, ये तमाम चीज़ें। और आखिर में कतरीना कैफ जो हैं, अब 42 बरस की उम्र में माँ बनने जा रही हैं, और इस हवाले से लोगों की क्या राय है ये भी आपके साथ शेयर करेंगे। और बहुत मशहूर कुछ यूट्यूबर्स हैं, उनके गिर्द भी FIA ने घेरा जो है वो तंग कर दिया है। तो बहुत सी डिटेल्स आज के इस व्लॉग में आपके साथ शेयर करने वाली हूँ। सबसे पहले रजब भट्ट की कहानी की तरफ आएंगे। रजब भट्ट जो आपको पता है हमेशा से तनाज़ात में रहते हैं, और अपनी जान बचा कर, क्योंकि इन पर तौहीन मज़हब का एलिगेशन था, ये दुबई गए। दुबई में पकड़ना किसी भी मुलजिम को बहुत आसान होता है। उसके बाद ये यूके चले गए, यूके गए, फिर इनकी ईमान से सेपरेशन, वो सारी बातें ऑन रिकॉर्ड हैं। उसके बाद जी अब इनका बेटा हुआ है। अब रजब भट्ट जो हैं वो पाकिस्तान वापस आए हैं। इन्होंने एयरपोर्ट पर एक वीलॉग भी किया, लेकिन इनका ये कहना था कि अभी मैं अपने घर वापस नहीं जा रहा। इनका घर जो है वो पार्क व्यू सोसाइटी में है। अभी वो अपने घर नहीं गए, बल्कि ये किसी और मकाम पर गए हैं, खुफिया मकाम पर गए हैं। जगह इन्होंने अपनी रिवील नहीं की, क्योंकि रिसेंटली इनके घर फायरिंग के भी बहुत से वाक़यात जो थे वो रूनुमा हुए थे। तो लोग इनसे हसद भी करते हैं, दुश्मनी भी करते हैं, जिसकी वजह से रजब भट्ट इस वक्त पाकिस्तान में मौजूद हैं। लोकेशन इन्होंने शेयर नहीं की, लेकिन हाँ, अपने बेटे का दीदार ये कर चुके हैं। अपनी बेगम से, अपनी बहन, अपनी वालदा से जो है ये मुलाकात कर चुके हैं, उसी खुफिया मकाम पर जहां इन्होंने भी पनाह ली हुई है। वहां पर ये अपने तमाम फैमिली मेंबर्स से मिल चुके हैं। इसी के साथ साथ इसी दौरानिए में एक वीडियो वायरल हो रही है रजब भट्ट की वालदा की, जो उनके साथ रजब भट्ट की वालदा हैं और इनकी बहन गज़ल हैं। और रजब भट्ट की जो वालदा हैं वो वीडियो रिकॉर्ड हो रही है, गज़ल वीडियो रिकॉर्ड कर रही है, और उसमें उसकी वालदा जो है रजब भट्ट की ड्रामा कर रही है, जैसे वो मौत उसको वाक़ई हो गई और वो मर गई है। और जो गज़ल है वो बहुत ज़्यादा घबराहट का शिकार है, उसने अपनी शक्ल रोने वाली बना ली। भाई एक्टिंग भी जो है वो इन्हीं लोगों पर ख़त्म है कि इन्होंने मौत को भी मजाक बना लिया, और व्यूज़ लेने की हद तक कि किस हद तक जो है वो गिर सकते हैं, गिर जाते हैं। अच्छा जी, वो मौत का जो ड्रामा माँ कर रही थी, उसके बाद जी ईमान बीच में आती है, घर का एक और फर्द बीच में आता है, और फौरी तौर पर कहा जाता है नहीं नहीं ये तो सब ड्रामा था, तुम परेशान ना हो। और जो गज़ल है जी वो रोती है, चीखती है, और मदद के लिए भी पुकार रही होती है। तो ये एक स्क्रिप्टेड सा एक ड्रामा था। मुझे नहीं लगता कि ये असल में ऐसा उसकी माँ ने ड्रामा किया होगा। अगर इतनी कोई बात हो तो उसमें आपके पास इतना मौका नहीं होता कि आप साथ साथ वीडियो शूट कर रहे हैं और माँ के पास आए, माँ मर गई हो। सो आप ये देखें कि व्यूज़ का चक्कर, फिर एक मुकद्दस रिश्ता, माँ बेटी का जो रिश्ता है, उसको इन्होंने कितना जो है वो अजीबो गरीब बना दिया, व्यूज़ के लिए इस्तेमाल किया जा रहा है। और रजब भट्ट खुद से तो हमेशा एक कंट्रोवर्सीज का शिकार रहते हैं। अब इनकी वालदा भी लगता है इन्हीं के जैसी हैं, जिन्होंने इस तरह के काम जो है वो शुरू कर दिए, और बहन तो शुरू से ही ऐसी है। तो आप लोगों की इस बारे में क्या राय है? मेरे ख्याल में तो उसको क्रिटिसाइज ही करना चाहिए। कमेंट सेक्शन में अपनी राय से ज़रूर आगाह कीजिएगा। अगली खबर की तरफ आते हैं। मीरा सेठी की तलाक के बाद अनुशे अब्बासी ने भी अपनी शादी के इख्तिताम का ऐलान किया है। 6 साल बाद ये इंकशाफ किया गया है। हालांकि ये वही अनुशे अब्बासी हैं जो हमें सोशल मीडिया पर एक टाइम पर बहुत ज़्यादा खुशो खुरम जो थी वो नज़र आती थी। इन्होंने शादी की थी 2014 में। मरहूम क्रिकेटर थे तस्लीम आरिफ अब्बासी, इनके बेटे थे अनान आरिफ अब्बासी, इनसे इन्होंने शादी की थी। मियाँ बीवी इकट्ठे व्लॉग्स बनाते थे, ये अपना मेकअप दिखा रही होती थी, और मतलब हैप्पी कपल था। लेकिन फिर जनाब अभी रिसेंटली इन्होंने अनुशे ने अपने एक 365 चैनल है, उस पर उष्णा शाह एक शो करती हैं, उसमें इन्होंने शिरकत की, और इन्होंने कहा कि 2019 में इनकी शादी ख़त्म हो गई थी, लेकिन इन्होंने इस बात को राज रखा क्योंकि इनकी वालदा उस वक्त बहुत बीमार थी, तो वो नहीं चाहती थी
کہ والدہ کی بیماری کے دوران ان کی طلاق کی باتیں جو ہے وہ کی جائیں. 2021 میں ان کی والدہ کا انتقال ہو جاتا ہے، جس کے بعد انوشے نے کہا کہ میرے لیے وہ وقت گزارنا بہت مشکل تھا، لیکن اس مشکل وقت میں میری فیملی میری ڈھارس بنے. تو انوشا عباسی کے جو فینس ہیں وہ ایک دم چونک گئے کہ 6 سال بعد انہوں نے اپنی طلاق جو ہے وہ اس کو ریویل کیا ہے. اچھا جی، اب آگے آتے ہیں فرحہ سعدیہ کی طرف. فرحہ سعدیہ جن کو ہم 3 دہائیوں سے، میں بہت چھوٹی تھی، بچپن میں ہم ان کو اے ٹی وی پہ مارننگ شو کرتے ہوئے دیکھا کرتے تھے، اور اس ٹائم یہ ایک اچھی تھی. حالانکہ مارننگ شوز کی جو کوئین تھی وہ نادیہ خان کہلاتی تھی، بٹ یہ بھی ایک اچھی جو تھی وہ ہوسٹ تھی. لیکن اپنی شادی کو لے کر یہ ہمیشہ سے تنازعات میں جو ہیں وہ گھری رہی ہیں. ابھی بھی یہ ایک اے ٹی وی کا ایک وہی سیٹ اپ ہے، اسی پہ ہی آج کل پھر سے مارننگ شو جو ہے وہ کر رہی ہیں، ڈراماز وغیرہ بھی کر رہی ہیں. لیکن ریسنٹلی دنیا ٹی وی کا شو ہے مذاکرات، اس میں انہوں نے شرکت کی اور جی اپنے پہلے شوہر کو یاد کرتے ہوئے بہت زیادہ آبدیدہ ہو گئی، جذباتی ہو گئی. ان کے بارے میں لوگ یہ بہت باتیں کر رہے ہیں کہ بھئی آپ نے ایک شادی کی، پھر دوسری شادی کی، پھر تیسری شادی، تو آپ کو اپنی پہلی محبت بہت یاد آ رہی ہے. بہت سے لوگ ان کی شاید باقی شادیوں کے بارے میں نہیں جانتے. یہ لوگوں کا کلیم ہے، یہ ذرائع دعویٰ کر رہے ہیں. اس کی حقیقت کیا ہے یہ تو obviously انہوں نے خود کبھی اس پر جو ہے وہ بات نہیں کی. فرحہ سعدیہ کے اقبال حسین جو ان کے پہلے شوہر تھے، محبت کی شادی تھی، ان کے 2 بیٹے تھے. وہ 2 بیٹے جو ہیں وہ اب باہر پڑھ رہے ہیں، یہ ان سے ملتی بھی ہیں، سارا کچھ ہوتا ہے. لیکن اس کے بعد لوگ یہ کہتے ہیں، ذرائع یہ کہتے ہیں، اسلام آباد کے حلقے صحافی جو ہیں وہ یہ بات کرتے ہیں کہ فرحہ سعدیہ نے ایک شادی، ایک شیف تھا، اور شیف جو تھا وہ بہت امیر کبیر شیف تھا، اس سے شادی کی تھی، اور پھر اس شادی کو انہوں نے خفیہ رکھا تھا، اور اس شیف سے انہوں نے اپارٹمنٹ اور کافی جو اثاثے تھے وہ اپنے نام لگوائے. وہ ان کے ساتھ بڑا آنیسٹ تھا، اور بعد میں انہوں نے اس کو چھوڑ دیا تھا. پھر دوبارہ جو تھی ایک اور شادی کرنے لگی تھی، تو پھر ان کی اولاد تب جوان، دونوں بیٹے جوان ہو گئے تھے، تو ان کی طرف سے بغاوت اور ایک ریزسٹنس سامنے آئی تھی، جس کی وجہ سے انہوں نے شادی نہیں کی تھی. لیکن کچھ لوگ کہتے ہیں انہوں نے 3 شادیاں کی ہوئی، اور چوتھی پر یہ معاملہ ہوا تھا، بچے میدان میں آ گئے تھے. اور کچھ کہتے ہیں کہ نہیں 2 شادیاں تھی، تیسری کے وقت بچے جو تھے انہوں نے بغاوت کی تھی. بٹ بہرحال یہ لوگ کلیم کرتے ہیں. جب یہ شریک ہوئی اس شو میں تو مذاکرات میں بھی ریسنٹلی، تو انہوں نے کہا کہ یک طرفہ محبت فضول ہے، محبت اصل میں احترام کا نام ہے. زندگی میں ایک سے زیادہ محبت ہو سکتی ہے، لیکن آج کے دور میں ایک بار بھی محبت ہونا مشکل ہے. اسی پروگرام میں انہوں نے امجد اسلام امجد کی مشہور نظم جو ہے میرے چارہ گرد جو ہے وہ پڑھی، اور نظم پڑھتے ہوئے یہ بہت زیادہ ایموشنل ہو گئی، بہت زیادہ مطلب آنکھوں میں ان کی آنسو آ گئے. لیکن لوگ جو تھے وہ یہ بات کر رہے تھے کہ آپ نے ایک شادی کی، پھر دوسری کی، پھر تیسری کی یا نہیں کی، وہ تیاری تو پوری تھی، یا پتہ نہیں چوتھی کے ٹائم یہ معاملات ہوئے. تو اب آپ اس طرح سے ایموشنل جو ہیں وہ ہو رہی ہیں. تو جب آپ کا گھر پہلی دفعہ ہی خراب ہو رہا تھا تو آپ نے بچا لینا تھا اپنے گھر کو. اب یہ باتیں جو ہیں وہ آپ کے منہ سے زیب نہیں دیتی ہیں. لوگ کہہ رہے ہیں. ساتھ ہی ساتھ فرحہ سعدیہ نے نوجوان لڑکیوں کو نصیحت بھی کی کہ جب آپ شادی کا فیصلہ کر رہے ہوتے ہیں تو اس میں ماں باپ کی جو رائے ہوتی ہے اس کا احترام جو ہے وہ لازمی کریں. اس پر بھی میں لوگوں کے کامنٹس دیکھ رہی تھی. انہوں نے کہا جب آپ نے دوسری شادی کی تھی تو کیا آپ نے اس وقت اپنے، چلو پہلی دفعہ تو نہیں لیکن دوسری دفعہ کیا آپ نے والدین کی جو رائے تھی اس کو شامل کیا تھا یا نہیں کیا؟ تو یہ مختلف آراء ہیں جو لوگوں کی سامنے آ رہی ہیں. اس کے ساتھ ساتھ 4th سٹوری کی طرف آتے ہیں. انفلوئنسرز پر جوئے کا الزام ہے، اور اب نیشنل سائبر کرائم انویسٹیگیشن ایجنسی نے سوشل میڈیا انفلوئنسر رجب بٹ، انس علی اور ہریرا کے خلاف مقدمات درج کر لیے ہیں. ان پر بیٹنگ ایپس کے ایمبیسڈر کے طور پر کام کرنے کا الزام ہے. یہ لوگوں کو اکساتے تھے کہ وہ ان اپلیکیشنز میں جو بیٹنگ ایپس ہیں یا جو ٹریڈنگ ایپس ان میں انویسٹ کریں، اور اس کے بعد یہ تو ایمبیسڈر کے طور پر لاکھوں کما لیتے تھے، لیکن جو لوگ اندر پیسہ ڈالتے تھے ان کو کروڑوں کا جو ہے وہ نقصان ہوا ہے. یہی مقدمہ ندیم نانی والا، ٹک ٹاکر اقرا کنول پر بھی ہے، حسنین شاہ پر بھی ہے، اور ان کے خلاف 3 مقدمات ہیں. یہ عدالت کے روبرو پیش نہیں ہوئے، اور جناب اب جو ہے عدالت نے ان کے وارنٹ گرفتاری جو ہے وہ جاری کر دیے ہیں. اب گرفتاری ہوتی ہے یا نہیں یہ آنے والا وقت بتائے گا. لاسٹ بٹ ناٹ دا لیسٹ، کترینہ کیف اور وکی کوشل نے گڈ نیوز سنا دی ہے. کترینہ کیف از پریگننٹ. انہوں نے یہ سٹوری انسٹاگرام پر شیئر کی. اکتوبر یا نومبر تک ان کی جو ڈیلیوری ہے وہ ڈیو ہے.
اور بہت خوبصورت پیغام اور پکچر انہوں نے انسٹاگرام پر شیئر کی. میں دیکھ رہی تھی بہت سی لڑکیاں یہ ایڈمائر کر رہی تھیں کہ جی کترینہ کیف 38 ایئرز میں لڑکیاں شادی کر سکتی ہیں اور 42 ایئرز میں پریگننسی کے بھی عمل سے گزر سکتی ہیں اور وقت جو ہے وہ اب تبدیل ہو رہا ہے. دیر از نو ڈاؤٹ اباؤٹ اٹ, وقت تبدیل ہو رہا ہے, لیکن یہ قسمت کی بات ہے. سب سے پہلے تو آپ کترینہ کیف نہیں ہیں. تو کترینہ کیف کی شادی 38 ایئرز میں اتنی شاہانہ ہو سکتی ہے, اور اس کی جو فٹنس لیول کا یہ سب تھا کہ جی 42 میں وہ ایک بچہ بھی پیدا کر رہی ہیں. اور کترینہ کیف سے زیادہ یہ قسمت کی بھی باتیں ہوتی ہیں. میرے خیال میں کسی چیز کو آئیڈیلائز نہیں کرنا چاہیے, نیچرلی فلو کے ساتھ چلنا چاہیے. اینڈ وین ایور یو فائنڈ دا رائٹ کمپیٹیبل آپشن, گو ود اٹ, میری اینڈ انجوائے دا ریسٹ آف یور لائف. آج کے اس ویلاگ سے اتنا ہی. کامنٹ سیکشن میں اپنی رائے سے ضرور آگاہ کیجیے گا. انشاءاللہ آپ سے پھر ملاقات کریں گے. اللہ حافظ.